बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 3 नवंबर 2023 बरोज़ जुमअतुल मुबारक 19 रबीउल सानी मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टी वी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जुमा का खुतबा गजा अतियात मुहिम पर जोर दिया जाए, वज़ीर इस्लामी अमूर। सऊदी अरब की तमाम मसाजिद में आज जुमा के खुतबात गजा पट्टी के फ़लस्तीनी भाइयों के लिए जारी एहतियात मुहिम में हिस्सा लेने के मौजू पर होंगे। आज वेबसाइट के मुताबिक सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर और दावत रहनुमाई शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने सऊदी अरब भर में जामे मसाजिद के खतीबों को तहरीरी तौर पर हदायत दी है कि वो जुमे का खुतबा फ़लस्तीनियों की मदद के मौजू पर दें। तमाम लोगों को एहतियात मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तरगीब दें। वाज़ेह है, सऊदी अरब में आला क़यादत की हदायत पर साहम प्लेटफॉर्म पर एहतियात मुहिम जारी है। सऊदी अरब में शानदार सर्कस शो द ग्रेट जो लाइटनेस है उसका आगाज़। सऊदी अरब में जो सर्कस शो है द ग्रेट लाइटनेस का इनेकाद किया गया। चौथे अर्जेंटाइन शो का आगाज़ रियाद शहर की जो शदादी नूरा यूनिवर्सिटी के ब्लू थिएटर में हुआ। शो में दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों से आने वालों ने परफॉर्मेंस पेश की। सऊदी अरब की थिएटर एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स अथॉरिटी के ज़ेरे एहतमाम शो की पहली रात जदुई करतब और जदुई खेल पेश किए गए। छुपे हुए डब्बों का इस्तेमाल किया गया जिसके हैरत अंगेज़ करतब दिखाए गए। फ़नकारों ने शो के कई सेगमेंट्स में कुछ सामीन जो है उनको भी शामिल किया। ये शो जो है वो 4 नवंबर तक जारी रहेगा। कार के सहराई गहरे गड्ढे में गिरने से बचने की खौफनाक वीडियो। कसीम यूनिवर्सिटी के साबिक क्लाइमेट प्रोफेसर अब्दुल्ला अल मसनद ने ट्विटर पर अपने अकाउंट के जरिए एक वीडियो शाया की जिसने देखने वाले लोगों को तशवीश में मुब्तला कर दिया। वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह एक कार ड्राइवर जो है वो गहरे गड्ढे में गिरने से बाल बाल बच गया। लोगों के ख्याल में ये गहरा गड्ढा जो है वो असल में सहरा के वस में एक पुराना चश्मा था। वीडियो में दिखाया गया कि कार एक सुराख के किनारे पर तिरछी खड़ी है और तकरीबन उसमें गिरते गिरते बच गई है। एक शख्स ने ट्रक का इस्तेमाल करते हुए कार ड्राइवर की मदद करने के लिए जो है मुदाखलत की और उस कार को वहां से हटाया। खुशियों और रनाइयों और शहनाइयों से सजे नए होटल की न्योम शहर में तामीरात की इब्तदा। सऊदी अरब में खुशियों रनाइयों और शहनाइयों के मौके में एक बड़े जो है वो जदीद तरीन ज़ेर तमीर शहर न्योम में 3 सियाहती होटलों की एक इब्तदाई झलक शुरू होने लगी है। ये झलक एक पायदार सियाहती मंजिल लीजा की है जो लग्जरी होटल्स की इंडस्ट्री में बड़े नाम जो हैप्पी ताज ने 3 बुटीक होटल्स की सूरत में शुरू किए हैं। और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए हैप्पी ताज के बानी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ओलिवर रेपले ने कहा कि कारकुन 3 होटलों के लिए ज़मीन की खुदाई करेंगे, फिर संगे बुनियाद रखी जाएगी। इन 3 होटल्स में हर एक 40 कमरे अगले साल के आगाज़ में मुकम्मल कर लिए जाएंगे। ये होटल अपने मेहमानों के लिए अपने दरवाजे 2028 में खोल देंगे। एक महीने में इदारा अमानामा को 2.5 मिलियन फ़ोन कॉल्स मौसूल। सिक्योरिटी ऑपरेशन नेशनल सेंटर को साल रवा 2023 के माह अक्टूबर के दौरान रियाद, मक्का मुकर्रमा और शर्किया रीजन्स में 25,21,944 कॉल्स मौसूल हुई हैं। अदर वेबसाइट के मुताबिक मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर ने 911 पर मौसूल होने वाली कॉल्स को निपटाने के लिए मुतलका इदारों को हदायत जारी की हैं। सिक्योरिटी सेंटर 24 घंटे काम करता है और उसके पेशा वाराना एहलकार इंतहाई महारत के साथ अपनी ड्यूटी अंजाम देते हैं और ये कई ज़ुबानों के माहिर भी हैं। इस हवाले से ऑपरेशन सेंटर के जिम्मेदार का कहना था कि मक्का रीजन में 8,83,662, रियाद रीजन में 11,17,554 और मशर के रीजन में 5,20,528 कॉल्स मौसूल हुई हैं। इंडियंस जो हैं वो 2030 में आलमी सफ़र में सबसे आगे और सऊदी अरब और खलीज उनके इंतखाब में सबसे आगे होंगे। बुकिंग एप्लीकेशन की मुताले से ये बात सामने आई है कि दो हिंदुस्तानी जो है वो 2030 तक टूरिज़म के अखराजात में आलमी सतह पर चौथे नंबर पर होंगे। ताहम जो है तफरीही सफ़र हिंदुस्तानियों की तरफ से पिछले साल किए गए कुल दौरों में से सिर्फ 1% की नुमाइंदगी करता है और ये पेशगोई 2030 तक जारी रह सकती है। और इसके अलावा रिपोर्ट की पेशगोइयों की बुनियाद पर 2030 में आलमी सतह पर 5 बिलियन जो है वो दौरे किए जाएंगे। पिछली रिसर्च के मुताबिक अमेरिका, चीन, जर्मनी 3 मुल्क थे जिन्होंने आलमी सतह पर सफ़र पर सबसे ज़्यादा पैसे खर्च किए, जबकि इंडिया छठे नंबर पर था। गैर मुल्की दौरों पर कुल अखराजात तकरीबन 25% से बढ़कर 35% तक पहुँचने की तवक्को है। एक अंदाजे के मुताबिक हिंदुस्तानी मुसाफिर 2030 तक इजाफी 5 बिलियन जो है वो सफ़र करेंगे और उस वक्त तक सफ़र और सियाहत पर खर्च $410 बिलियन तक पहुँच जाएगा।
بلا وجہ ہارن بجانے پر آپ کو جرمانہ ہو سکتا ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک کے تمام ڈرائیوروں کو بلا وجہ ہارن بجانے سے منع کرتے ہوئے کہا کہ ایسا کرنا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی ہے، اور محکمے نے کہا بلا وجہ ہارن بجانے سے دوسرے ڈرائیوروں سمیت راہگیر پریشان ہوتے ہیں۔ محکمے نے کہا بلا وجہ ہارن بجانا ٹریفک قوانین کے مطابق خلاف ورزی ہے، جس پر جرمانہ ہو سکتا ہے۔ وزارت تجارت نے 2280 فیوجی الیکٹرک سپلٹ اے سی واپس منگوا لیے۔ سعودی عرب کی وزارت تجارت نے 2280 جو فیوجی الیکٹرک سپلٹ ایئر جو کنڈیشنڈ ہے واپس منگوانے کا اعلان کیا ہے، کیونکہ یہ سعودی عرب کی جو توانائی کی بچت کے اسٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق نہیں ہے۔ وزارت تجارت کسٹمر سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ اس بات کی تصدیق کریں کہ ڈیوائس ڈیفیکٹو پروڈکٹس جو ہے وہ ریکال سینٹر کی ویب سائٹ recalls.sa کے ذریعے واپس منگانے کی جو مہم ہے اس میں شامل ہوں، اور 9200106666 پر جو ہے کال کر کے آپ الیکٹرک کمپنی سے رابطہ کریں، اور تاکہ وہ آپ اپنے اے سی کی واپسی اور اپنے جو اماؤنٹ ہے اس کو واپس لے سکیں۔ مسافروں کے حقوق، سعودی ایئر لائن نے 54 ملین ریال معاوضہ ادا کیا۔ سول ایویشن، سعودی عرب کی جنرل سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق سعودی ایئر لائنز نے 2021-22 کی مدت کے دوران مسافروں کو معاوضے کے طور پر 58 ملین ریال ادا کیے، اور جو ہے عرب نیوز کے مطابق جو ہے جو معاوضوں نے کسٹمرز کے کئی خدشات کو دور کیا، جن میں تاخیر، سامان کا نقصان، فلائٹ کی منسوخی اور اس کے اوقات میں رکاوٹیں شامل ہیں۔ انیشیٹو مسافروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے اتھارٹی کے عزم سے جو ہے وہ ہم آہنگ ہے، اور یہ 20 نومبر سے جو نافذ ہونے والے نئے قانون ہیں اس کے طور پر بھی کام کرتا ہے۔ جنرل اتھارٹی کے جو ہے ان کا کہنا تھا، جو ان کے نمائندے ہیں، کہ تنظیم مسافروں کے لیے جو ہے اپنی سروسز کو بڑھانے پر زور دے رہی ہے، اور ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا مقصد اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ان کے حقوق کا اچھی طرح سے خیال رکھا جائے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ معاوضے بعض صورتوں میں ٹکٹ کی اصل قیمت کے 150 سے 200% تک بڑھ جائیں گے۔ یہ معاوضے مسافر کے سفر کے ہر مرحلے کو کور کریں گے، جس میں ٹکٹ کرنے سے لے کر بورڈنگ تک اور دوران پرواز ہینڈلنگ، مسافروں کو کیٹرنگ، نقصان یا گمشدہ سامان کا تخمینہ، جو کہ 6568 ریال کا معاوضہ ہو سکتا ہے۔ سعودی ایویشن اسٹریٹجی کے مطابق ترقی کے مقاصد کے ایک حصے کے طور پر سعودی عرب کا مقصد مسافروں کی تعداد میں 200% اضافہ کرنا ہے، جو ہر سال تقریباً 330 ملین تک پہنچنا ہے۔ یہ 2030 تک 250 سے زیادہ بین الاقوامی مقامات کے ساتھ روابط قائم کرنے کی کوشش اور عالمی ہوابازی کے شعبے میں اپنی پوزیشن کو مزید مستحکم کرنا ہے۔ دمام الخبر میں موسلادھار بارش سے سڑکیں زیر آب آ گئیں، جبکہ شہر کی کئی جو سرنگوں میں بھی پانی بھر گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اولے گرنے سے کئی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، ریجن بھر میں ہنگامی حالت کا نفاذ کیا گیا، امدادی ادارے پانی میں پھنسنے والوں کو بچانے میں مصروف رہے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ دمام میں ابن خلدون انڈر پاس کے علاوہ کئی سرنگوں میں پانی بھر گیا جو ہے وہ جمعرات کو، جہاں کئی گاڑیاں ڈوب گئیں، جبکہ شہر کی اہم جو سڑکیں تھیں وہ بھی زیر آب آئیں۔ سڑکیں ڈوب جانے کے باعث جو ہے ٹریفک کا نظام مفلوج ہوا تھا، جبکہ جو مشرقی ریجن کی میونسپلٹی تھی وہ اسی وقت پانی کو صاف کرنے میں مصروف نظر آئی۔ دوسری طرف سوشل میڈیا صارفین نے اولے گرنے کی کئی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی ہیں، جن سے دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑیاں متاثر ہوئیں، جبکہ کئی شیشے جو ہے وہ گاڑیوں کے بھی ٹوٹے۔ طائف میں سیکیورٹی جو گشت ہے اس نے ایک شہری کو مقامی لکڑیاں فروخت کرنے کے جو ہے الزام میں گرفتار کر لیا۔ طائف گورنریٹ میں حفاظتی گشت نے ماحولیاتی تحفظ کے لیے خصوصی دستوں کے تعاون سے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو جو ہے وہ مقامی جو لکڑی ہے وہ فروخت کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کو قبضے میں لے لیا۔ اس کے علاوہ باقاعدہ کارروائی کرتے ہوئے اس کو متعلقہ حکام کے حوالے بھی کر دیا گیا۔ بین الاقوامی پریس رپورٹس میں پتہ چلا ہے کہ سبارو جو کہ ایک خصوصی جو الیکٹرانک جو آٹو موبائل جو الیکٹرک وہیکلز ہیں، الیکٹرانک گاڑیاں بنانے والی کمپنی ہے، اس نے کہا ہے کہ جو الیکٹرک کاریں ہیں وہ ٹیسلا کے ڈیزائن کردہ جو ناکس جو ہے چارجز اس پر انحصار کرنا شروع کر دیں گی۔ کمپنی نے وضاحت کی کہ 2025 سے شروع ہونے والے ٹیسلا کے نارتھ امریکن چارجنگ جو سٹینڈرڈز ہیں اس کے لیے سپورٹس پر عمل درآمد شروع کر دے گی۔ جدہ مکہ شاہراہ پر ٹریفک حادثہ، 11 افراد زخمی۔ مکہ جدہ شاہراہ پر جمعرات کو ٹریفک حادثے میں 11 افراد زخمی ہو گئے۔ امدادی کارروائی میں جو ہے فضائی ایمبولینس کی جو خدمات ہیں وہ بھی حاصل کی گئیں۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق مکہ مکرمہ ریجن میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا کہنا ہے کہ اسے مکہ جدہ شاہراہ پر ٹریفک حادثے کی اطلاع موصول ہوتے ہی جائے وقوع پر 6 امدادی ٹیمیں ہیں اور فضائی ایمبولینس روانہ کر دی گئی۔ المناک ٹریفک حادثے میں 11 لوگ زخمی ہوئے، ان میں سے ایک کی حالت نازک ہے، جسے فضائی ایمبولینس کے ذریعے جدہ کے کنگ فہد ہسپتال 16 منٹ کے اندر اندر پہنچا دیا گیا۔ 10 کے جو ہے وہ زخم درمیانے درجے کے تھے، انہیں مکہ کے النور اور زہرہ کے کنگ عبدالعزیز ہاسپٹل جو ہے وہاں پر ایڈمٹ کر دیا گیا۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.